قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں، گر فرشتے بھی اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں کہ اب تو پائے ناز سے میں، اب تو پائے ناز سے میں، اے فرشتوں کیوں اٹھوں مر کے پہنچا یہاں اس دل ربا کے واسطے، مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے، تڑپا کے ان کے قدموں میں مجھ کو گرا دے ہو لگت میں زیارت رسول کی، ہاں جس وقت